नाते सरवर कायनात के हवाले से बात हो रही थी। हैदर किरतपुरी बेहतरीन नात पेश कर रहे थे। आइए मैंने इसी सरजमीन के मिसरे मेरी निगाह से गुजरे। दिल्ली में मैंने इन मिसरों को देखा, मेरी निगाह से गुजरे, एक अखबार में शाया हुए थे। आज से कई बरस पहले इन मिसरों को मैंने दिल्ली में अखबार में सहारा, राष्ट्रीय सहारा में देखा था। वो सारे मिसरे ज़हन नशील हो गए। लखनऊ की अमानत लखनऊ वालों को सौंप रहा हूँ। खुदा के वास्ते मिसरों का इस्तेमाल कीजिएगा। और अमानत को किस तरह हासिल किया जाता है ये अहले लखनऊ बखूबी जानते हैं। नात के हवाले से गुफ्तगू कर रहा हूँ कि कभी न रद्द हो मेरी इल्तिजा जो तू चाहे। ज़रा सा मिसरे पहुँचा रहा हूँ, मिसरे पहुँच जाएँ तो अपनी आवाज़ें बुलंद कीजिएगा। कभी न रद्द हो मेरी इल्तिजा जो तू चाहे, रहे असर की हदों में दुआ जो तू चाहे। कभी न रद्द हो मेरी इल्तिजा जो तू चाहे। मैं इब्तिदाई मरहले से कीमती मिसरों का इंतखाब कर रहा हूँ। कभी न रद्द हो मेरी इल्तिजा जो तू चाहे, रहे असर की हदों में दुआ जो तू चाहे। मैं आफताब की किरणों के साथ साथ चलूं, मैं आफताब की किरणों के साथ साथ चलूं, बने हवा पे मेरा नक्श पा जो तू चाहे। मैं आफताब की किरणों के साथ साथ चलूं। अहले इल्म के दरमियान मिसरे पहुंचा रहा हूं। बड़े यकीन और एतमाद के साथ कुछ शोरा को मैंने खुद टेलीफोन करके ये कहा है कि लखनऊ में आप जा चुके हैं, लेकिन 13 रजब की महफिल कीजिएगा, इंशाल्लाह महजूज होइएगा। भरपूर तरीके से लोग दाद देते हैं। यहीं से गुफ्तगू को और आगे बढ़ाना चाह रहा हूँ। कभी न रद्द हो मेरी इल्तिजा जो तू चाहे, रहे असर की हदों में दुआ जो तू चाहे। मैं आफताब की किरणों के साथ साथ चलूं, बने हवा पे मेरा नक्श पा जो तू चाहे। कि हिसारे कहफ में सो जाए आलमे हस्ती, हिसारे कहफ में सो जाए आलमे हस्ती। इरफान उर्फी लखनवी के मिसरे हैं, आप तक पहुंचा रहा हूं। हिसारे कहफ में सो जाए आलमे हस्ती, कहीं न फिर हो कभी रग जगह जो तू चाहे। हिसारे कहफ में सो जाए आलमे हस्ती, कहीं न फिर हो कभी रग जगह जो तू चाहे। सिलसिले का आखिरी शेर पेश कर रहा हूँ। इस शेर के साथ आप भी जुड़ जाइएगा, यकीनन महसूस कीजिएगा, शेर को महसूस कीजिएगा और इंशाल्लाह आपकी आवाज़ें बुलंद होगी। हिसारे कहफ में सो जाए आलमे हस्ती, कहीं न फिर हो कभी रग जगह जो तू चाहे। नात का आखिरी शेर पेश कर रहा हूँ कि मैं तुझको अपनी रगे जान में करूँ महसूस। नात का आखिरी शेर पेश कर रहा हूं। मैं तुझको अपनी रगे जान में करूं महसूस, ये फासला न रहे फासला जो तू चाहे। मैं तुझको अपनी रगे जान में करूं महसूस, ये फासला न रहे फासला जो तू चाहे। नात के हवाले से मैंने गुफ्तगू कर ली। अब आइए मनक़बत का दौर है। मनक़बती अशार आप तक पहुँचाना चाहता हूँ। वैसे भी मैं इब्तिदाई मरहले में नात और फिर मनक़बत के शेर का इंतखाब कर लिया मैंने। अहले लखनऊ बखूबी जानते हैं, कई बरस से हाज़िरी हो रही है। कैसी निज़ामत कर सकता हूँ ये सब जानते हैं। मुझे निज़ामत, अपना टैलेंट आप तक पहुँचाने का कतई शौक़ नहीं है, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि ज़रा शायर और सामीन के दरमियान ये जो फासला है वो और क़ुर्बत में बदल जाए, इसलिए ज़रा से इब्तिदाई मरहले में गुफ्तगू कर रहा हूँ। आइए मौलाए कायनात के जश्न में मौजूद हैं आप हजरात, यहीं से मिसरों का इस्तेमाल कीजिएगा कि बता रही है सितारों के रुख की ताबानी, बता रही है। दूसरा मिसरा उस वक्त पेश करूंगा जब आप लोग मुतवज्जह हो जाइएगा। डाइस पर मौजूद शोरा इकराम से गुजारिश कर रहा हूँ, फयाज साहब मिसरों का इंतखाब किया है मैंने। बता रही है सितारों के रुख की ताबानी, फिर इस जहां का मुकद्दर संवरने वाला है। मौलाए कायनात के हवाले से बात कर रहा हूँ, मिसरों का इस्तेमाल कीजिएगा। तीसरा चौथा मिसरा, बता रही है सितारों के रुख की ताबानी, फिर इस जहां का मुकद्दर संवरने वाला है कि सियाह चेहरे हो जितने कहीं वो छिप जाए, अली की मदह का सूरज निकलने वाला है। सियाह चेहरे हो जितने कहीं वो छिप जाए, सियाह चेहरे हो जितने कहीं वो छिप जाए, सियाह चेहरे हो जितने कहीं वो छिप जाए। बता रही है सितारों के रुख की ताबानी, फिर इस जहां का मुकद्दर संवरने वाला है। सियाह चेहरे हो जितने कहीं वो छिप जाएं,
علی کی مدح کا سورج نکلنے والا ہے، علی کی مدح کا سورج نکلنے والا ہے۔ نعت کے بعد منقبت کا شعر میں نے پیش کر دیا، آئیے اسی سلسلے کو برقرار رکھتا ہوں۔ اہل لکھنؤ کے مزاج کے شعر اگر ہو تو استقبال کیجئے گا۔ ساری داد دلکش غازی پوری کے نام کی، جتنی بھی دعائیں ہیں وہ سب عرشی واسطی کے نام کی، اس لیے کہ مصرے دلکش غازی پوری کے ہیں، پہنچا میں رہا ہوں کہ سیاہ چہرے ہوں جتنے کہیں وہ چھپ جائیں۔ علی کی مدح کا سورج نکلنے والا ہے، مصروں کا استقبال کیجئے گا کہ سنو نبی کی نبوت کو ماننے والوں، میرے یقین پہ ایمان تم بھی لاؤ گے۔ میرے ساتھ جڑ جائیے بھائی، خاموشی سے نہ سنیے گا۔ سنو تیسرا چوتھا مصرع، سنو نبی کی نبوت کو ماننے والوں، میرے یقین پہ ایمان تم بھی لاؤ گے کہ یہ کائنات گناہوں کا ایک سمندر ہے، علی کا نام نہ لوگے تو ڈوب جاؤ گے۔ یہ کائنات گناہوں کا ایک سمندر ہے، یہ کائنات گناہوں کا ایک سمندر ہے، یہ کائنات گناہوں کا ایک سمندر ہے۔ علی کا نام نہ لوگے تو ڈوب جاؤ گے، علی کا نام نہ لوگے تو ڈوب جاؤ گے۔ آئیے کربلا کے حوالے سے انہی مصروں کو اور آگے بڑھا رہا ہوں۔ یہ کائنات گناہوں کا ایک سمندر ہے، علی کا نام نہ لوگے تو ڈوب جاؤ گے کہ یہ نہر، جھیل، سمندر، ندی، کنواں، تالاب، یہ نہر، جھیل، سمندر، ندی، کنواں، تالاب، انہی کے پاس تو تم پانی پینے جاؤ گے۔ آئیے میرے ساتھ ہو جائیے تیسرا چوتھا مصرع، اسی سلسلے کو آگے بڑھا رہا ہوں۔ یہ کائنات گناہوں کا ایک سمندر ہے، علی کا نام نہ لوگے تو ڈوب جاؤ گے۔ یہ نہر، جھیل، سمندر، ندی، کنواں، تالاب، انہی کے پاس تو تم پانی پینے جاؤ گے کہ یہ سب تو صدقہ ہے کرب و بلا کے پیاسوں کا، انہیں جو چھوڑا تو پھر کس کو منہ ہے کرب و بلا کے پیاسوں کا، یہ سب تو صدقہ ہے کرب و بلا کے پیاسوں کا، انہیں جو چھوڑا تو پھر کس کو منہ دکھاؤ گے۔ علی زندہ باد۔ اللہم صلی اللہ علیہ محمد۔ سنو نبی کی نبوت کو ماننے والوں، میرے یقین پہ ایمان تم بھی لاؤ گے۔ یہ کائنات گناہوں کا ایک سمندر ہے، علی کا نام نہ لوگے تو ڈوب جاؤ گے۔ یہ نہر، جھیل، سمندر، ندی، کنواں، تالاب، انہی کے پاس تو تم پانی پینے جاؤ گے کہ یہ سب تو صدقہ ہے کرب و بلا کے پیاسوں کا، انہیں جو چھوڑا تو پھر کس کو منہ دکھاؤ گے۔ امامت کے حوالے سے، مولا کائنات کے حوالے سے گفتگو ہو رہی تھی، جسٹس حیدر عباس صاحب کے ذریعے، علی جناب مولانا ظہیر افتخاری صاحب کے ذریعے میں پوری تقریر سمیٹ دوں۔ اور بہت پرانے مصرے، جب میرا وجود دائش پر بھی نہیں تھا، اس وقت میں آپ ہی کی طریقے سے آخر صف میں کھڑا ہوا، دور سے دونوں انگوٹھوں پہ کھڑے ہو کر کے دیکھا کرتا تھا۔ اس وقت
خورشید غازی پوری کے یہ 4 مصرے میں نے سنے تھے، میرے لیے بہت شرف کی بات ہے کہ آج میں ان کے 4 مصرے اپنی زبان سے آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ مولا کائنات کے حوالے سے میری ساری گفتگو ختم ہو گئی، بات تو بہت پہلے ختم کر چکا ہوتا، لیکن جو مزاج میں چاہ رہا ہوں، جو سامعین کے بارے میں جانتا ہوں کہ کس طریقے سے بولتے ہیں، کتنے اچھے انداز میں داد و تحسین سے نوازتے ہیں، جیسے ہی وہ مزاج مجھے مل جائے گا میں اپنی جگہ سے آ کر بیٹھ جاؤں گا، پوڈیم خالی کر دوں گا اور پھر شاعر ہوگا اور آپ ہوں گے۔ لیکن اس کے ساتھ شرط یہ ہے کہ جو چیز میں آپ سے جو ایکسپیکٹ کر رہا ہوں، برائے کرم مجھے میرے یقین پر مجھے کامیاب کر دیجئے، بس اتنی گزارش کر رہا ہوں۔ مولا کائنات کے حوالے سے یہ مانتا ہوں کہ میری زبان کاٹو گے، یہ مانتا ہوں کہ میری زبان کاٹو گے۔ میں نے اپنا وقت ختم کر دیا، بس آخری 3 مصرے، ایک پڑھ چکا ہوں، 3 مصرے۔ یہ مانتا ہوں کہ میری زبان کاٹو گے، مگر یقین ہے اپنا گمان کاٹو گے۔ کہاں بیٹھے ہوئے میں تیسرا چوتھا مصرع پیش کر رہا ہوں۔ بہت سے لوگ ایسے ہوں گے، مجھے معلوم ہے کہ سنے ہوئے مصرے ہیں، لیکن بڑے یقین کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے نہیں سنے ہیں، ان کے سامنے یہ مصرے پہنچا رہا ہوں۔ یہ مانتا ہوں کہ میری زبان کاٹو گے، مگر یقین ہے اپنا گمان کاٹو گے کہ دل و دماغ، زبان اور حدیث و قرآن سے کہاں کہاں سے علی کے بیان کاٹو گے، کہاں کہاں سے علی کے بیان کاٹو گے، کہاں کہاں سے علی کے بیان کاٹو گے، کہاں کہاں سے علی کا بیان کاٹو گے کہ خبر یہ سب کو باعلان دینا چاہتا ہوں، خبر یہ سب کو باعلان دینا چاہتے ہیں، ہم اس جہاں کو نئی شان دینا چاہتے ہیں، خبر یہ سب کو باعلان دینا چاہتے ہیں، ہم اس جہاں کو نئی شان دینا چاہتے ہیں۔ احسن بھائی، میں جو جن مصروں کا اب میں نے انتخاب کیا ہے یہ واقعی خاموشی توڑنے کے لیے کافی ہے۔ یہ مانتا ہوں کہ میری زبان کاٹو گے، مگر یقین ہے اپنا گمان کاٹو گے۔ اسی مصروں کے سائے میں یہ بات کر رہا ہوں۔ پھر ایک بار میں نے دلکش غازی پوری کے مصروں کا سہارا لیا ہے کہ خبر یہ سب کو باعلان دینا چاہتے ہیں، ہم اس جہاں کو نئی شان دینا چاہتے ہیں کہ نصیب جن کو ہو خاک نجف برائے مزار، نصیب جن کو ہو خاک نجف برائے مزار، وہ آسمانوں پہ کب دھیان دینا چاہتے ہیں۔ نصیب جن کو ہو خاک نجف برائے مزار، نصیب جن کو ہو خاک نجف برائے مزار، وہ آسمانوں پہ کب دھیان دینا چاہتے ہیں کہ جو کہہ رہے ہیں کہ حیدر سے ہم نہیں واقف، جو کہہ رہے ہیں کہ حیدر سے ہم نہیں واقف، ہم ان کے ہاتھ پہ قرآن دینا چاہتے ہیں۔ جو کہہ رہے ہیں کہ حیدر سے ہم نہیں واقف، جو کہہ رہے ہیں کہ حیدر سے ہم نہیں واقف، ہم ان کے ہاتھ پہ قرآن دینا چاہتے ہیں، تو کہاں ہے نیزہ و خنجر پہ ناز ہے جن کو علی کے عشق میں ہم جان دینا چاہتے ہیں، کہاں ہے نیزہ و خنجر پہ ناز ہے جن کو علی کے عشق میں ہم جان دینا چاہتے ہیں۔ آئیے حضرات، میں سلسلے کی شروعات کرنا چاہتا ہوں اور گزارش گزار ہوں محترم جناب سکندر سیتا پوری سے تشریف لائیں۔